والذين آمنوا وعملوا الصالحات والرجوا إيمان وعمل نیک والے ہیں لندخلنهم في الصالحين ہم داخل کر دیں گے ان کو نیکوکاروں میں. ومن الناس من يقول آمنا بالله بعض لوگ کہتے ہیں ایمان لایا اللہ پر. فإذا أوذي في الله جب ان کو تکلیف پہنچتی ہے اللہ کے لیے جعل فتنة الناس كعذاب الله کر دیتا ہے لوگوں کی آزمائش کو خدا کے عذاب کی طرح. بھئی لوگوں کی آزمائش تو ایسی کڑک نہیں ہے, اللہ کا عذاب بڑا خطرناک ہے, اللہ اس سے بچائے. لوگ تو راضی بھی ہو جائیں گے, لوگ تو مر بھی جائیں گے, لوگ ہی ختم ہوں گے تو ان کی آزمائش کیا چیز ہے, لیکن خدا کے عذاب سے ڈرو. مطلب یہ ہے کہ دین کو اگر تم نے چھوڑا تو اللہ عذاب دے گا, اور اگر دین پر تم جم گئے لوگوں کی طرف سے تھوڑی تکلیف آ بھی گئی تو آپ گھبرائے نہیں, وہ عارضی چیز ہے. دین کا ایسا کام دنیا میں کیسے ہوگا کہ آپ پر کوئی آزمائش نہ آئے. سورت شروع اسی سے حسب الناس یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, ایسے تو نہیں ہوگا, ایسا سوچتے کیوں ہیں. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, سچے اور جھوٹے کا فرق ضرور ہوگا. وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ, اور اگر آ گئی امداد تیرے رب کے ہاں سے, لَيَقُولُنَّ, تو یہ کہتے ہیں, إِلَّا كُنَّا مَعَكُمْ, ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں. أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ, آیا نہیں ہے اللہ جاننے والے جو کچھ لوگوں کے سینوں میں ہے. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, اور ضرور جانتے ہیں اللہ وہ جو ایمان والے ہیں. وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ, اور اللہ ظاہر کرے گا منافقوں کو. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا, کہنے لگے کافر لوگ ان لوگوں سے جو ایمان والے ہیں. یہ کافر تھا ولید بن مغیرہ, اس نے مسلمانوں سے کہا اتبعوا سبیلنا, آؤ ہمارے دین پر. وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ, ہم اٹھا لیں گے تمہارے گناہ. وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ, یہ نہیں ہے اٹھانے والے ان کی غلطیوں سے کچھ بھی. إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, بے شک یہ جھوٹ بولتے ہیں. وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ, اور ضرور اٹھائیں گے یہ بوجھ اپنا, اور ضرور اٹھائیں گے یہ بوجھ ان کا. وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ, اور بوجھ اپنے بوجھ کے ساتھ. بات سنو, بوجھ نہیں اٹھا سکے گا کہ کوئی بری ہو جائے, اور اٹھائے گا بوجھ جس نے جس کو بہکایا, بہکاوے کا بھی اور بہکانے کا بھی, دونوں کا بوجھ اٹھائے گا. بھئی کوئی شخص کسی کا ایسا بوجھ نہیں اٹھائے گا کہ وہ والا بچ جائے, لیکن ایسا اٹھائے گا کہ اس پر بھی ہو اور اس پر بھی ہو. وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةَ أَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور ضرور پوچھا جائے گا قیامت کے دن وہ جو یہ جھوٹ گھڑتے تھے.